تقلید حرام ہے یا حلال؟ اگر حرام ہے تو آپ مختلف وفات شدہ علماء کی کسی حدیث پر رائے کیوں پیش کرتے ہیں؟ تقلید تو ہے کہ بغیر دلیل کے کسی کی بات کو ماننا، تو آپ ہماری بات کو بھی بغیر دلیل کے نہ مانیں، بالکل ہم قرآن و سنت کی روشنی میں جو دلائل رکھتے ہیں وہ آپ اگر اس کو صحیح سمجھتے ہیں تو اس پہ عمل کریں، نہیں سمجھتے تو نہ کریں۔ تقلید کا تو ہم نے اپنے لیے بھی کبھی نہیں کہا، دنیا میں اس وقت ایک ہی بندہ ہے جس نے اپنے آپ سے بھی لانے برات کیا ہوا ہے کہ میری بھی کوئی بات قرآن و سنت کے خلاف ہو تو آپ نے اسے چھوڑ دینا۔ بعض اوقات کہیں لفظ آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں حدیث میں اتنا ہی تھا، یہ مطلب علی بھائی نے خود سے بیان کیا تو اسے چھوڑ دو، وہ والا لے لو، تمہاری مرضی، جس طرح مرضی لو، ہم نے تو سب کچھ ڈسپلے کروا دی۔ باقی مسئلہ 197 میرا دیکھ لیں اس ٹاپک کے اوپر، اماموں کی گستاخی کا الزام، وہ تقلید کے اوپر تفصیلی گفتگو ہے۔ اگر کوئی شخص بدعت مکفرہ کرے تو اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی؟ جی اگر کوئی کفر والی کر رہا ہے، لیکن وہ کفر کی ڈیفینیشن پھر ایگریڈ اپان ہونی چاہیے، اختلافی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ اگلے دن وہ ایک بریلوی مولوی بھی کہہ رہا تھا کہ جی جس امام کی قرات درست نہ ہو، زبر زیر وہ غلط پڑے تو اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، تو جس کا عقیدہ درست نہیں تو اس کے پیچھے نماز کیسے ہو جائے گی؟ اب لاجیکلی تو بڑی اچھی اس نے دلیل دی ہے، وہ لوگ بیٹھے ہوئے سنبھالنا کہتے ہیں، انہیں یہ پتا نہیں تھا کہ یہ اپنے اوپر ہی آپ سنبھالنا پڑ رہے ہو، کیونکہ اہل حدیث تمہارے بارے میں یہی کہتے ہیں کہ تمہاری قرات بھی اچھی ہے لیکن تمہارا عقیدہ خراب ہے، اور تم اہل حدیث کے بارے میں یہی سمجھتے ہو، دیوبند تمہارے بارے میں یہ سمجھتے ہیں، تم دیوبند کے بارے میں یہی سمجھتے ہو، شیعہ کو تو چھوڑ دو، ان کو تو ویسے ہی تم لوگوں نے بہت دور نکال کے پھینک دیا ہوا ہے۔ تو اس بات کو آپ سمجھ لیں، جو اجماعی عقیدے ہیں نا ان کے اندر کوئی کرپشن کرتا ہے تو آپ اس کے پیچھے نماز نہ پڑھیں، لیکن جو عقائد ایسے ہیں جو بعد کی پیداوار ہیں اس میں دو رائے ہو گئی ہیں، تو کسی کو اگر دھوکہ لگ گیا ہوا تو آپ اس کے ساتھ اپنے معاملات کو اسی طریقے سے معروف طریقے سے لے کے چلیں گے۔ مثلاً حاضر و ناصر کا مسئلہ ہے، علم غیب کا مسئلہ ہے، اس میں دو رائے ہیں نا، ٹھیک ہے قرآن و سنت کی روشنی میں ہم ایک رائے کو صحیح سمجھتے ہیں، لیکن جو دوسرے لوگ سمجھے ہوئے ہیں انہیں بھی تو دھوکہ ان کے بزرگ بابوں نے کسی چیز سے دیا ہوا نا۔ ہاں اگر وہ کسی واضح چیز کے اوپر کریں تو آپ انہیں کافر بھی کہیں، جس طرح قادیانیوں نے کیا، قادیانیوں نے ختم نبوت کی وہ تعبیر بیان کی ہے جو امت میں کبھی بھی نہیں رہی کسی کی بھی، اس لیے ہم ان کو کافر سمجھتے ہیں، ورنہ اسی لیول کے کام کسی نہ کسی درجے میں تو ساروں نے ڈالے ہوئے تھے، لیکن وہ اپنی تعبیر کر لیتے ہیں، جب ہم تھوڑا زور لگاتے ہیں پیچھے ہٹ جاتے ہیں، کہتے ہیں کتابیں بدل گئی ہوئی ہیں۔ تو اس مسئلے کو سمجھیں، جو اجماعی مسائل ہے نا، جس طرح اللہ ایک ہے اجماعی مسئلہ ہے، آگے اللہ کی صفات کے اوپر کسی کو کوئی اختلاف ہے استواء العرش کے مسئلے کے اوپر، تو دو رائے شروع سے چلتی آ رہی ہیں، ٹھیک ہے آپ جس کو صحیح سمجھتے ہیں دلیل کی روشنی میں آپ اس کو اڈاپٹ کریں، دوسروں کو آپ بتائیں کہ یہ عقیدہ گمراہی پر مبنی ہے، لیکن آپ ان کو کافر نہیں کہیں گے، انہیں بھی غلطی لگی ہوئی ہے۔ اس امت میں بڑی بڑی ہستیوں نے پوری نیک نیتی کے ساتھ امت کا جنازہ نکالا ہے، انہوں نے یہی سمجھا کہ یہی اس کی صحیح تعبیر تھی، لیکن غلطی لگ گئی۔ تو اس لیے یہ معاملہ بالکل ڈیفرنٹ ہے، جو قرات کی غلطی ہوتی ہے نا، جان بوجھ کے کوئی سورۃ الفاتحہ کی زبر زیر غلط پڑتا ہے، تو اب یہ غلطی سب کے نزدیک غلطی ہے، اس لیے کہا جاتا ہے کہ نماز نہیں ہوگی، آپ کسی قرآن جاننے والے کو آگے کریں۔ لیکن جو باقی غلطیاں ہیں عقائد کی، ان کے اندر دو رائے پائی جاتی ہے، سمجھ رہے ہیں نا میری بات؟ ہاں یہ مسئلہ بھی میں نے آپ کا حل کر دیا۔ یہ اکثر لوگ پوچھتے تھے زبر زیر غلط پڑھ دے تو نماز نہیں ہوتی، عقیدے غلط ہوئے تھے، انجینئر صاحب کہتے ہیں جی شرک بھی کردہ ہوئے تھے، اور بھائی یہ جو شرک کی ڈیفینیشن ہم سمجھ رہے ہیں نا قرآن و سنت کی روشنی میں، وہ اس چیز کو شرک مان ہی نہیں رہے، ہم نے ان کو سمجھانا ہے، اگر ہم ان کو کافر کہیں گے تو پھر آپ سمجھا بیٹھے، یہ طریقہ نہیں ہوگا۔ اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ جنہوں نے توحید کا کام کیا انہوں نے بھی پھر توحید سمجھاتے سمجھاتے پھر توہین بھی کر دی، اس کا بھی پھر نقصان ہوا۔ اب دیکھیں اسماعیل دہلوی نے اتنی زبردست کتاب لکھی تقویۃ الایمان، لیکن بعض جگہ اس نے ایسے عجیب و غریب جملے لکھ دیے، انبیاء یا اولیاء چمار سے زیادہ ذلیل ہے نعوذ باللہ اللہ کے سامنے۔ اب یہ بات اس کو صحیح طریقے سے یوں کیا جا سکتا تھا کہ اللہ کے مقابلے پر کوئی جن، کوئی فرشتہ، کوئی پیغمبر، کوئی بڑے سے بڑا انسان کوئی شے نہیں ہے اللہ کے مقابلے پر، بالکل ٹھیک بات تھی، لیکن اس نے کہا چمار سے زیادہ ذلیل، یعنی وہ جو
چوڑا چمار جس کو وہ یعنی صفائی کرنے والا جو ہے نا اس سے بھی زیادہ انبیاء یہ تو نہیں ہے نا. انبیاء اکرام کا جو مرتبہ ہے وہ تو مخلوقات میں سب سے اعلیٰ ہے. تو وہ الفاظ کے چناؤ سے تھوڑے سے چناؤ سے کتنا فرق. اب میں نے تو اس سے بھی باری جملہ بول دیا لیکن میں نے اسے جسٹیفائی کیا قرآن و سنت کی روشنی میں. لیکن انہوں نے توہین میں اس جملہ بولا, وہ قرآن و سنت میں فٹ ہی نہیں بیٹھتا تھا. چمار سے زیادہ ذلیل, اس کا مطلب تم کہہ رہے ہو چمار جو ہے وہ کم ذلیل ہے اور یہ زیادہ ذلیل ہے. اب یہ اس طرح کے جب جملے استعمال کریں گے پھر وہ بات غلط ہو جائے گی. کہ حضرت علی نے 3 دن گھر میں نماز پڑھی عثمان کے قتل کے بعد اور مسجد میں بتیوں کے پیچھے نہیں پڑھی ہے, اگر نہیں پڑھی تو. اور یاد سیدنا عثمان جب محصور تھے اس وقت تو حضرت علی نے بھی کچھ عید کی نمازیں جمعے کی نمازیں پڑھائی ہیں, اور باقی یہ جو وقتی طور پہ اگر وہ 3 دن پڑھی تو یہ تو خود ہی اس میں جواب آ گیا, 3 دن پڑھی اس سے پہلے اور بعد میں ان کے پیچھے ہی پڑھ رہے تھے تو جواب بھی چی آ گیا. سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی خوشیاں منا رہے ہیں, کیا میلاد نہ منانے والا ابلیس ہے؟ ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ میلاد منانے کا طریقہ کیا ہے. صحیح مسلم حدیث ہے نبی علیہ السلام پیر کا روزہ رکھتے تھے, پوچھا گیا کیوں رکھتے ہیں, فرمایا فیہ ولدت وفیہ انزل علی, اس دن میں پیدا ہوا اس دن مجھ پہ پہلی وحی نازل ہوئی. میلاد منانے کا طریقہ ہے پیر کا روزہ. اس کے علاوہ جو طریقے انہوں نے اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں اگر کوئی اڈاپٹ نہ کرے اور وہ ابلیس ہے تو یہ ابلیس کا فتویٰ تو پھر سیدھا خلفائے راشدین کے اوپر جا کے لگے گا. کیا مولا علی علیہ السلام نے کوفے کے شہر کے اندر کوئی جلسے جلوس نکالے تھے بارہ ربیع الاول کے اوپر اس طریقے سے؟ جو کام 800 سال بعد ایک مملوک سلطنت کے بادشاہ نے شروع کیا ملک المظفر نے, اور بعد میں سلطنت عثمانیہ نے اس پورے معاملے کو گود لے کے 12 ربیع الاول کی چھٹی ڈکلیئر کر دی, جو کام بعد میں ہو رہا ہے اس کو آپ جو ہے وہ اتنا بڑا دین بنا کے پیش کر رہے ہیں کہ پہلے 800 سال کے مسلمانوں کو ابلیس کہہ رہے ہیں, تو آپ کے خود ابلیس ہونے کے لیے ہی کافی ہے کہ آپ پہلے 800 سال کے مسلمانوں کو ابلیس سمجھ رہے ہیں جو آپ سے زیادہ دین جاننے والے تھے, اور ان میں بھی اسپیسیفکلی پہلے 300 سال کے. اصحاب الکاف کی کل تعداد کتنی تھی اور یہ کس نبی کا واقعہ ہے؟ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آلموسٹ آپ سمجھ لیں 100 سال کے بعد کا واقعہ ہے آلموسٹ, اور یہ 7 تعداد ان کی بنتی ہے. قرآن پاک میں تو اللہ تعالیٰ نے 7 کے اوپر جا کے اس معاملے کو ادھر ہی چھوڑ دیا, لیکن جو قرائن بتاتے ہیں, میں نے اصحاب الکاف کے اوپر تفصیلی ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے, آپ اصحاب الکاف لکھیں, اس میں میں نے یہ بتایا 7 تعداد ان کی بنتی ہے. اور یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تبا تابعین میں آتے ہیں. تو ظاہر ہے وہ دور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فالوورز کا دور ہے, عیسیٰ علیہ السلام کے بعد تو کوئی پیغمبر نہیں آیا سوائے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے, تو اس لیے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی ان کے پیغمبر تھے.